अब आते हैं अपनी बहन, मेरी वो बहन मौजूद है, हाँ रानी भाभी मौजूद है अल्हम्दुलिल्लाह। तो उनका एक सवाल था, कल जो हम आयत कवर कर रहे थे सूरह मायदा की आयत नंबर 89, तो उसके 89 90 90 के अंदर जो शराब और जुए के हवाले से और पांसे फेंकने के हवाले से और तीर फेंकने के हवाले से जिक्र आया था कि ये सब हराम है। तो उसके हवाले से उन्होंने कंफ्यूजन अपनी क्लियर करने का कोशिश की थी कि लूडो जो हमारे यहाँ खेला जाता है, तो इसके खेलने का जो है वो शरई एतबार से क्या हुक्म है। तो इसके लिए जो एक जो तिरमिजी की हदीस मुबारक है ना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने डाइस के एतबार से, जिसको उन्होंने पासा कहते हैं वो लोग, उसको फेंकने से मना फरमाया है। तो वो हदीस उसूल मुहद्दिसीन के ऊपर पहले तो ज़ईफ है, उसमें एक कज़ाब रावी है, झूठा रावी है, तो वो काबिल कबूल हदीस नहीं है। पहली बात तो ये समझ लीजिए। लेकिन उसमें डाइस फेंकना, पासे फेंकने के एतबार से उसका इस लूडो से कोई लेना देना नहीं है। लूडो के अंदर हम इस वजह से ये पासा नहीं फेंकते हैं कि इसमें जो नंबर आएगा और वो नंबर जिसने डिसाइड किया है उसको कामयाबी मिलेगी, उसको इनाम मिलेगा, उसको सारी रकम दे दी जाएगी। ये हमारा लूडो खेलने का मकसद नहीं होता है। बल्कि अमूमन जो घरों में लूडो खेला जाता है, लूडो हो, कैरम हो, स्नोकर हो, इस किस्म के जितने भी कहना चाहिए गेम्स हैं, इंडोर गेम्स जो कहलाते हैं, ये तो आज के टाइम के बच्चे जो हैं वो एंड्रॉइड एप्स के जरिए स्मार्टफोन में भी खेल रहे हैं। तो इसके ऊपर वो वाली हदीस फिट नहीं की जा सकती। यानी कि लकी लॉटरी जैसे आज के टाइम में हम लोगों की चलती है, तो ये लकी लॉटरी जो होती है उसमें क्या होता है, 150 जितने लोग आपने जमा किए हैं उसमें वो सारे मिलकर जो है वो रकम इकट्ठी करेंगे और जिसके नाम का निकल आया है कुरान में, तो ये सारी रकम उसको दे दी जाएगी। कुरानदाजी की फॉर्म में हमारे यहाँ पर अभी लकी लॉटरी कहलाती है। तो ये बेसिकली हराम है नबी अलैहिस्सलाम की सुन्नत और उस हदीस की रोशनी में। नबी अलैहिस्सलाम ने जो हदीस मुबारका कही थी ना, वो उस डाइस को खेलने के एतबार से मना फरमाया था। अब ये जो हमारे घरों में खेला जाता है, क्रिकेट है, हॉकी, फुटबॉल, मतलब जो भी खेल आप रख ले सामने, इवन मैं तो यहाँ तक कहूंगी ताश जिसको कार्ड्स कहते हैं, या शतरंज कह लीजिए जिसको चेस का गेम कहते हैं, तो फी नफ्से ही कोई भी गेम हराम नहीं है। बजाते खुद कोई भी गेम हराम नहीं है, बशर्त ये कि उसके अंदर कोई हराम की एलिमेंट दाखिल ना कर दिया जाए। अब हराम का एलिमेंट कैसे दाखिल हो जाएगा इस सारे गेम्स के अंदर? इस तरीके से कि आप ये शर्त लगाएं कि जो जीतेगा उसको जो है वो बाकी जमा की हुई सारी रकम दी जाएगी। तो फिर ये शर्त हो जाएगी। शर्त, सूद और ये जो जुआ होता है, सट्टा इसी को कहते हैं। तो अब चाहे से वो आप एक समोसा खिलाने की शर्त रख लें कि जो हारेगा वो बाकी 3 जीतने वालों को समोसा खिलाएगा या आइसक्रीम खिलाएं, जो जिसको पसंद हो, तो ये उस ही कैटेगरी में फॉल करेगा। हराम, सूदमंद, मतलब उसी कैटेगरी में चला जाएगा, ये जुआ और सट्टा की कैटेगरी में चला जाएगा। लेकिन अमूमन घरों में ऐसा नहीं किया जाता है। ये लूडो वगैरह जो खेले जाते हैं अपना टाइम पास करने के लिए खेले जाते हैं। इसके अलावा मैं आपको इससे बड़ी और मिसाल देने की कोशिश करती हूँ। शायद लूडो में आपको ये आइसक्रीम खिलाने की बात समझ में ना आ रही हो, आसान अल्फाज में समझ लीजिए कि जो ये लूडो वगैरह तो खेलना सुन्नत नहीं है ना, लेकिन कुछ ऐसे खेल भी हैं जो सुन्नत है और उनके ऊपर भी अगर पैसे लगा दिए जाएंगे ना तो वो भी हराम हो जाएगा। नबी अलैहिस्सलाम के जमाने में घुड़सवारी करना, तीरंदाजी का महारत हासिल करना, ये तो सुन्नत था ना। नबी अलैहिस्सलाम ने हुक्म दिया कि हालत अमन में भी जंग की तैयारी रखो, अपने घोड़ों की ज़ेनों को बांध के रखो, घुड़सवारों को सवारी की महारत से लेस करके रखो। तो घुड़सवारी करना, नेज़ेबाजी की महारत हासिल करना ये सुन्नत है। लेकिन यही घुड़सवारी करने पर अगर शर्त लगा दी जाए कि जो जीतेगा बाकी हारने वाले सारे पैसे जमा जो किए हैं वो उसको मिलेंगे, तो ये हराम हो जाएगा। अब इसके अलावा एक और चीज आती है, इनाम। इनाम हराम नहीं है। अगर किसी जीतने वाले के लिए कोई पहले ही डिसाइड कर लिया गया है कि जो कामयाब होगा उसको ये इनाम दिया जाएगा। अब ये इनाम से मुराद ये नहीं कि बाकी सारे ने पैसे जमा जो किए थे वो मिलेंगे उसको, नहीं।
انعام ایک علیحدہ خوشی کی ایکویلنٹ ہوتا ہے. انعام تو کسی امتحان میں کامیاب ہو جانے والے بچے کو بھی دیا جاتا ہے. انعام غلط نہیں ہوتا. ہاں غلط تب ہوتا ہے جب باقی سب کی رقم وہ برباد ہو جائے اور کسی ایک کے حوالے ہو جائے وہ ساری رقم. تو یہ غلط ہے. حرام میں، سود میں اور انعام قرآن میں تھوڑا سا فرق ہے. قرآن دازی بھی اسی انعام کی کیٹیگری میں فال کرتی ہے. قرآن دازی میں بھی کیا ہوتا ہے، جیسے بی سی ڈالی جاتی ہے، قرآن دازی کی جاتی ہے کہ جس کا نام سب سے پہلے نکلے گا اس کو سب سے پہلے بی سی دی جائے گی، اور پھر اسی طریقے سے نمبر وائز جو ہے وہ سب کی نیمنگ کر لی جاتی ہے قرآن دازی کرتے کرتے. آخری اٹھنے والا جو نام ہوتا ہے اس کے پیسے بھی برباد نہیں ہوتے ہیں، ضائع نہیں ہوتے ہیں. ہاں تھوڑا سا ٹائم اس کو ویٹ کرنا پڑتا ہے، اس کو اپنی باری آنے کا تک رکنا پڑتا ہے. پیسے سارے کے سارے برابر جمع کرتے رہتے ہیں. سب سے پہلے جس کی بی سی نکل گئی ہے، نام نکل گیا ہے، وہ بھی آخری مہینے تک اس بی سی کو پے کرتا رہے گا، پیسے دیتا رہے گا. وہ ایسا نہیں ہے کہ اپنی بی سی اٹھا کر بس ختم ہو گیا اس کا کام. تو اس دو چیزوں کو علیحدہ علیحدہ سمجھنے کی ضرورت ہے. نبی علیہ السلام بھی قرآن دازی کروایا کرتے تھے اپنی بیویوں کے اعتبار سے. جب کبھی کسی سفر پر جایا کرتے تھے تو کس بیوی کو سفر میں ساتھ لے کر جانا ہے اس اعتبار سے قرآن نکالا کرتے تھے، اور جس بیوی کا بھی قرآن دازی میں نام نکل جاتا تھا بس آپ علیہ السلام پھر اسی بیوی کو اس سفر میں اپنے ساتھ لے کر جایا کرتے تھے. جس طریقے سے آپ علیہ السلام جب مکے میں آ رہے تھے، مدینے سے مکہ تشریف لا رہے تھے صلح حدیبیہ کے موقع پر، جب نبی علیہ السلام سفر پر تھے تو اس وقت نبی علیہ السلام کے ساتھ ام سلمہ سفر کر رہی تھی. اور اکثر مقامات پر سفر کرتے ہوئے مختلف ازواج ہوا کرتی تھی آپ علیہ السلام کی. کبھی زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہوتی تھی، کبھی جو ہے نا وہ صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہوتی تھی. عموماً جو ہے وہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سفر میں ساتھ ہوا کرتی تھی. اس کی ایک ریزن یہ بھی تھی کہ ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا ہماری ماں جو ہیں، تو ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے اپنی جو باری تھی وہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو ان کو مطلب گفٹ کر دی تھی کہ جب مطلب میرا جو بھی ملاقات کا وقت ہوگا، ساتھ جانے کی باری ہوگی، تو وہ سب میں نے حضرت عائشہ کو تحفتاً دے دیا ہے خوشی کے ساتھ، کیونکہ میں اپنے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوشی چاہتی ہوں، اور میں دیکھتی ہوں کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خوشی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کے ساتھ ہے، تو اس لیے میں یہ ان کو ہبہ کر دیتی ہوں. یہ اس اعتبار سے حضرت حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا پر جو ہے وہ ایک نظر کرم فرمائی تھی. یہ تو لوڈو کے اعتبار سے آئی ہوپ کہ آپ کو تسلی بخش جواب مل گیا ہوگا. اور جو کرکٹ وغیرہ ہیں اس کے اوپر جو سٹا لگایا جاتا ہے، شرط لگائی جاتی ہے، چاہے وہ انٹرنیشنل لیول پر ہو یا کوئی اپنے گھر میں اپنی کسی بہن یا بچے کے ساتھ گیمز کھیل رہی ہو، تو وہ اسی طریقے سے شرط جو ہوگی وہ حرام کی ہی کیٹیگری میں فال کر جائے گی. لیکن اس کو ایکسٹریم لیول پر نہیں لے کر جانا چاہیے. جس طریقے سے علماء کرام ہیں اور ایک لبرل طبقہ ہے، تو یہ دونوں ہی بہت ایکسٹریم پر چلے جاتے ہیں. تو کچھ لبرل لوگ ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ کسی بھی گیم کے اوپر کسی بھی قسم کا سٹا ہو یا جو ہے وہ شرط لگائی جائے تو کوئی حرام نہیں ہے. یہ تو پیسوں کا کہنا چاہیے کہ ٹرانزیکشن کر رہے ہیں، اس سے تو مزید اضافہ ہوگا، یہ کاروبار ڈیولپ ہو رہا ہے، بزنس اسٹریٹجی ہو جائے گی. یہ سب چیزیں غلوف پر مبنی ہے. ایسا نہیں ہے. گیم غلط نہیں ہے، اس کے اوپر لگائی ہوئی شرط غلط ہو جائے گی. اس کو سمجھیں. اور علماء کرام کی جو طبقہ ہے وہ دوسری ایکسٹریم پر گیا ہے کہ انہوں نے گھروں میں خواتین کو گٹے کھیلنا ہے، لوڈو، کیرم، مطلب اس قسم کے جتنے گھروں کے گیم ہیں نا سب کو یہ حرام کر دیا. انعام وغیرہ دے سکتے ہیں جس طریقے سے حدیث میں آتا ہے لہو الحدیث. اب حدیث میں تو اتنا ہی آیا ہے لہو الحدیث. لہو الحدیث کے معنی ہے ایسی بات جو غافل کر دے. تو اس میں تو آپ بیسیکلی یہ جو جملہ کہا گیا ہے حدیث مبارکہ میں لہو الحدیث کے حوالے سے، تو یہ گانے، باجے، شاعری، اس قسم کی لغویات سے منع فرمایا گیا ہے. لیکن آج کے ٹائم میں آپ اگر مثال کے طور پر کسی کے ساتھ فون پر میسیجز ایک دوسرے کو بھیجنے میں مصروف ہیں اور آپ کی نماز نکلتی جا رہی ہے تو وہ بھی لہو الحدیث کی کیٹیگری میں فال کر جائے گا. تو لہو الحدیث سے ہر اعتبار سے بچنا ہے، چاہے وہ کیسا بھی کوئی بھی کام ہو.
تو اصل میں نبی علیہ السلام نے جس چیز سے منع فرمایا ہے نا، اس کو حدیث مبارکہ کی روشنی میں نرد کہا جاتا ہے. نرد کہتے ہیں اس کو. ٹرانسلیٹ جو کیا گیا ہے وہ ڈائس انگلش میں کیا گیا ہے، اردو میں چوسر کر دیا گیا ہے. تو چوسر کھیلنے والے کے لیے آج کے ٹائم میں ہم اس کو عام زبان میں شرط یا جوا کہہ سکتے ہیں. اس کے لیے آپ علیہ السلام نے فرمایا ہے، صحیح مسلم شریف کی حدیث مبارکہ ہے، آپ علیہ السلام نے کہا کہ جو کوئی نرد کھیلتا ہے، یعنی کہ ڈائس سے اپنے کامیابی اور ناکامی کا فیصلہ کرواتا ہے، تو وہ شخص ایسا ہے گویا کہ وہ خنزیر کے خون اور گوشت سے اپنے ہاتھوں کو رنگ رہا ہو. یعنی کہ خنزیر جو ہے وہ نجس ناپاک جانور ہے. اب ایسے جانور کی خون اور گوشت کو، مطلب اس کے خون سے اپنے ہاتھوں کو دھونے کے مترادف ہے. یہ نبی علیہ السلام نے منع فرمایا ہے. تو نرد سے بچا جائے. نرد جو ہے وہ اسی اعتبار سے حرام ہے جس طریقے سے جوا کھیلنا، سٹا کھیلنا، شرط لگانا، یہ سب کے سب نرد کی ہی کیٹیگری میں فال کریں گے. آپ لوڈو پر بھی، کسی بھی آئس کریم کی وغیرہ کی بھی شرط نہیں لگا سکتے.